अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स। जी जनाब, कैसे हैं आप सब? दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जी आपके लिए रमज़ान स्पेशल नावल की नेक्स्ट एपिसोड लेकर हाजिर हूँ। नावल का नाम है जाने मस्त ओ। मुसन्निफ़ा हैं अफशां कंवल। किस्त नंबर 3। तुमने फिर आगे का क्या सोचा है दिलावर? बाजी वहाँ तुम्हारे लिए बेहद परेशान है, उनका बीपी बार बार बढ़ जाता है। भाई साहब अपनी ज़िद पर अड़े हैं और यहाँ तुम बीच में एक माँ पिस रही है। खाला यार, सबकी तरह आप भी यही चाहती हैं कि मैं अपनी मोहब्बत से दस्तबरदार हो जाऊं। वो एकदम गुस्से में भड़क उठा। अपनी बहनों का सोचो, उनके ससुराल वाले कितनी बातें बना रहे हैं। तुम्हारे दोनों बहनोई बेशक पढ़े लिखे बाशऊर हैं, लेकिन अपनी रिवायात में बुरी तरह जकड़े हुए हैं। उनकी परेशानी का सोचो। फिर दिलजान, उसका क्या कसूर है? तुम तो बम फोड़कर यहाँ चले आए। सोचा है पीछे उसके साथ क्या सलूक हो रहा होगा। हमारा माशरा और उनमें बसे लोग एक मर्द को उसके मर्द होने का मार्जन तो दे देते हैं, लेकिन एक औरत को उसके हिस्से की इज्जत भी नहीं देते। ये माशरा औरत को लेकर बहुत छोटे दिल का हो जाता है। उसके वो हकूक़ जो रब ताला ने खुद ब खुद दिए हैं वो तो उसे देने को तैयार नहीं, तो फिर सोचो उसके हिस्से की खुशियाँ कैसे उसे दे सकते हैं। वो एकदम जज्बाती होती कुछ तवक्कुफ़ के बाद फिर गोया हुई। ज़मान ने खुद मुझे छोड़ा था, लेकिन सारी उम्र ताने जली कटी बातें मैंने सुनी, जैसे उन सब में मैं कसूरवार थी। ज़मान को कभी अगर कुछ कहा भी गया तो इतना कि मुझे छोड़कर उन्होंने अपनी पसंद से शादी कर ली। अब बताओ, उन मुनाफिक दोहरे म्यार वाले लोगों से तुम दिल जान के हिस्से की खुशियाँ कैसे कैसे दिलवाओगे? उन लोगों ने तो एक गैर तस्दीक रिवायत अपना ली, बिल्कुल किसी कोल्हू के बैल की तरह। उस रिवायत पर आंखों को ढांपे गोल गोल चक्कर लगाते उसके दायरे में कैद हैं। अब तो बस अल्लाह है उनकी आंखों पर बंधी पट्टी खोल सकता है। बंदे में इतना दम नहीं। जरताशा की आखिरी बात पर दिलावर ने अपना झुका सर उठाया। उसकी हरी काई ज़दा आंखें जब्त की शिद्दत से सुर्ख हो रही थीं। मामा, अगर सब कुछ अल्लाह ने खुद ही करना होता तो वो बंदे के लिए बंदे को वसीला नहीं बनाता। अल्लाह ने हमें इल्म इसलिए दिया क्योंकि हम बाशऊर हो सके, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं बाशऊर हूँ और इतनी हिम्मत रखती हूँ कि रब की जानिब से दी गई शऊर की रोशनी से गुप्त अंधेरे सहन में उजाले कर सकूँ। दिलावर के साथ कोई नहीं, लेकिन मैं इसकी दोस्त मीरब ताजफीन खड़ी है। मैं हरगिज़ भी किसी जीती जागती नाजुक एहसासात से गुंधी लड़की को इन फरसूदा रिवायात की भेंट चढ़ने नहीं दूंगी। मैं हर मुमकिन कोशिश करूँगी इन्हें मिलाने की। किसी बेवा का अक़्द सानी करवाना ऐन सवाब का काम है, और मैं हरगिज़ इस सवाब से महरूम नहीं रहूँगी। मजबूत हमवार संजीदगी से पुर लहजे में कहती, उसके लहजे में हल्की सी शोखी घुली। उसकी हौसला अफजा बातों का असर था कि दिलावर के तने एसाब ढीले पड़ गए थे। वाकई इंसान का हौसला इंसान ही बढ़ाता है, और एक इंसान की हौसला अफजा बातें ही दूसरे इंसान को मजबूत बनाने में अहम किरदार अदा करती हैं। जब सोने गई थी तो हमारी मीर थी तुम, और जब सोकर उठी हो तो ताजफीन की रुबाई हो गई। जरताशा की उसे छेड़ने पर वो बुरी तरह झींपी थी। मोहतरमा उन्हीं के साथ मुझे तन्हा छोड़कर चली आई थी। अब इस जज्बाती इंसान की संगत में वक्त गुजार कर आई हैं, तभी इतनी जज्बातियत दिखा रही हैं। जहन हल्का फुल्का हुआ तो दिलावर भी अपनी तरंग में वापस लौटा। बहुत अच्छे, इसे कहते हैं नेकी बर्बाद गुनाह लाजिम। वो नाक चिढ़ाए खफगी भरे लहजे में बोली। इस बात का क्या मतलब? उन दोनों को बहस करता छोड़ जरताशा उठ गई। असर होने वाली थी तो उन्होंने सोचा एक चक्कर किचन का भी लगा लें, अफ्तारी के इंतजामात देखने थे। मतलब ये कि बहुत से काम जो हम नेकी समझकर कर रहे होते हैं वो दरअसल नेकी नहीं होती, बल्कि उस अमल से हमें उल्टा गुनाह मिल जाता है। वो जलकर वजाहत देती बेड पर बैठ गई। वैसे तुम मुझसे बात क्यों कर रही हो? अचानक से पूछे गए दिलावर के सवाल पर वो होंक हुई। भाई ताजफीन ने तुम्हें मुझसे दूर रहने को जो कहा होगा। बुरी बात है, मिजाजी खुदा की हुक्म अदुली नहीं करते। उसका तीखन भरा शरारती लहजा मीरब को सटपटाने पर मजबूर कर गया। अब ऐसी भी कोई बात नहीं। चेहरे के तासुरात बमुश्किल नॉर्मल रखते वो उसकी वसूख से की गई बात से इनकारी हुई। तौबा करो लड़की, रोज़े में झूठ। उसने झट कान पकड़े, लेकिन फासले पर बैठी मीरब ने क्या बदतमीजी है। उसने फ़ौरन ही उसके हाथ झटके। जिस तरह वो तुम्हें मुझसे बचाकर ले गया था, मुझे लगा आज के बाद वो तुम पर सख्त पाबंदी लगा देगा। खबरदार, दिलावर खान के करीब जाना ममनू है। साथ एक खोपड़ी और 2 हड्डी वाले क्रॉस का निशान भी होगा। वो शरारती भरे लहजे में बोला। ताजफीन छोटी सोच के मालिक नहीं है। हाँ, बस मुझे लेकर थोड़े पागल हैं। थोड़ा नहीं, पूरा पागल है। वो तेज़ी से उसकी बात उचकते हुए बोला तो वो उसे घूरने लगी। अच्छा जी, तो अपने बारे में क्या ख्याल है? लड़की राजी नहीं, ज़माना दुश्मन बना है और साहेब बहादुर हवा में महल बना रहे हैं। क्या ज़हीन व फ़तीन और बाशऊर होने की निशानी है? इस्तेहज़ाइया लहजा अपनाते उसने भी हिसाब बराबर किया। अरे यार, तुमने सुना नहीं, लड़की की खामोशी नीम रजामंदी होती है। जी नहीं, आज के दौर में लड़की की खामोशी को इनकार समझा जाता है। वो टोटल उसकी बातों से डिसएग्री करती हुई बोली।
कुछ देर पहले तो बड़े जज्बातीपन में दोस्त होने का हक अदा कर रही थी और अब मुलाहिजा करो अपने तेवर, बिल्कुल दोस्त नुमा दुश्मन लग रही हो। उसने भी ताना मारा तो वो फौरन ठंडी पड़ी। अच्छा भाई सॉरी, रोज़े में लड़ना बिल्कुल अच्छी बात नहीं, वैसे दोस्तों में छोटी मोटी नोकझोंक चलती रहती है, फिकर नॉट। उसने झट हाथ उठाकर सीज़ फायर किया तो वो भी जवाबन चेहरे पर दोस्ताना मुस्कुराहट ले आया। आपका जो मसला है वो काफ़ी गौर तलब है, जिसके लिए एक मुशावरती इजलास की अशद ज़रूरत है और इस अहम इजलास में बाबा जी का होना नागज़ीर है, क्योंकि ऐसे मसले मसाइल के असबाब व हल वही निकाल सकती हैं। अब के वो मुकम्मल एक्टिव होती बोल रही थी। बाबा जी हमें मिलेंगे कहाँ? वो उसकी बातें ध्यान से सुनता उजलत से पूछ बैठा। हम माँ बदौलत रोज़े के बाद अपने ननिहाल जाएंगे, उन बाबा जी का क़याम त्वाम वही है। उनसे मिलकर ये गंभीर मसला उनके सामने रखते हैं, फिर आप देखना उनकी सलाहियतें। आपका बेड़ा पार ना लगाया तो कहना। वो उसके शान में रतबुल लिसान थी, लहजे में अकीदत और मोहब्बत कूट कूट कर भरी थी। दिलावर भी मुतासिर कुन तासुरात लिए उसकी बातों पर ईमान ले आया, लेकिन वो ये नहीं जानता था कि बाबा जी से मिलने के बाद उसे ऐसा शौक लगने वाला था कि जब तक वो जिंदा रहता उसके आफ्टर शॉक से निकलने वाला नहीं था। डार्क ब्लू जीन्स पर वाइट शर्ट पहने जिसके कफ कोहनियों तक फोल्ड थे, घने काले बाल जेल से स्टाइल के साथ जमाए, एक कलाई में ब्रांड की घड़ी बांधे, पैरों में ब्लू स्नीकर्स। वो जाने को बिल्कुल रेडी था। एक नज़र खुद को आईने में देखकर खुद पर परफ्यूम स्प्रे करके उसने कमरे की सारी लाइट्स बंद की और कमरा लॉक करते बाहर निकल आया। उसका रुख नीचे की जानिब था। वो अपनी धुन में नीचे उतर रहा था, तब मीरब की नज़र उसकी जानिब उठी और पलटना भूल गई। वो लग ही इतना वजीर रहा था जैसे किसी मुल्क का मगरूर शहजादा। वो चाह कर भी उसकी जानिब से नज़रें नहीं हटा सकी। तुम्हारा शोहर इतने लश्कारे मारता किस पर बिजलियाँ गिराने जा रहा है? उसके साथ खड़े दिलावर ने सरगोशी नुमा आवाज़ में पूछा। रिहान जो उन दोनों के साथ ही खड़ा था, उसने ताजफीन के करीब आने पर एक भरपूर सीटी से उसका इस्तकबाल किया, जबकि ताजफीन के माथे पर उन दोनों को एक साथ खड़े देख माथे पर बल पड़ चुके थे। आंखों में सर्दपन लिए उसने दिलावर के खिले खिले चेहरे को देखा। दिलावर की ग्रीन आंखों में एक मखसूस शरारती चमक थी जो कि उसकी तबीयत का खासा थी। ताजफीन को ये चमक जहर से भी ज़्यादा जहर लगी। कहाँ की तैयारी है नौशे मियाँ? मीरब के जहन में खलबली मचाते उस सवाल को ज़ुबान रिहान ने अपने तरीके से दी। वो जानता था कि वो शॉप पर जा रहा है, लेकिन फिर भी जानबूझकर उसने मीर के सामने ये सवाल किया था। तुम किसके साथ आई हो? रिहान के सवाल और दिलावर को इग्नोर किए वो सीधा मीरब से मुखातिब हुआ। बाबा और मामा के साथ आई हूँ, वो नानों के कमरे में है। संजीदगी से जवाब देते मीर ने उसकी तैयारी को तनकीदी नज़रों से देखा। अपनी छा जाने वाली शख्सियत के साथ वो खुशबुओं में बसा इस वक्त कहाँ जा रहा था? ये सवाल उसके सर पर हथौड़े बरसाने लगा। मुझे पहचाना नहीं आपने? हमारी मुलाकात हुई थी ना हॉस्पिटल में। मैं दिलावर, मीरू का कज़न। उसने जानकर भुस में चिंगारी लगाई। उसके मीरू कहने पर ताजफीन ने उसे यूं देखा जैसे आंखों से ही जलाकर भस्म कर देगा। रिहान भाई आप दिलावर को लेकर अंदर चले, मैं ताजफीन से ज़रा बात करके आती हूँ। मीरब के संजीदगी से कहने पर रिहान ने ताजफीन को शरारती नज़रों से देखा। आए दिलावर, हम अंदर चलते हैं। रिहान उससे आगे बढ़ने का इशारा करते हुए बोला। हाथ ज़रा हल्का रखना। वो मीरब की जानिब झुकता बज़ाहिर संजीदगी से बोला था, लेकिन उसके लहजे में छुपी शरारत पर मीरब ने बमुश्किल अपनी हंसी दबाई। इस वजह से उसका चेहरा गुलाबी से सुर्ख हो गया। क्या कहकर गया है वो? उसने कड़े तेवरों से इस्तफसार किया। उसने जो कहा वो छोड़ें, आप मुझे ये बताएं कि इतनी तैयारी से कहाँ जाया जा रहा है? मेरी नाकस इतला के मुताबिक आजकल आप मामूओं के पास शॉप पर जा रहे हैं, तो दुकान पर जाने के लिए इतनी तैयारी क्यों? आपकी तैयारी देखकर तो लग रहा है कि दुकान पर नहीं बल्कि किसी के वलीमा की तकरीब पर जा रहे हैं। अपना वलीमा कहते उसने खुद को बमुश्किल रोका। ताजफीन का सवाल इग्नोर किए मीरब ने तीखे लबो लहजे में उसका सर से पैर तक जायज़ा लेते हुए तफ्तीशी अंदाज से पूछा। अब गड़बड़ाने की बारी ताजफीन की थी। यार तुम तो यूँ कह रही हो जैसे मैंने 16 सिंगार किए हुए हों। सिंपल तैयार हुआ हूँ, अच्छे से जानती हो कि मैं कहीं भी जाने से पहले ऐसे ही एहतमाम से तैयारी करता हूँ। वह वजाहती अंदाज में बोला। 16 सिंगार आप कर भी नहीं सकते क्योंकि वो आप पर जचेगा नहीं। दूसरी बात, मैं दिलावर से बात ना करूं और उससे फासले पर रहूं, और अपने बारे में क्या ख्याल है? वहाँ शॉप में तो मक्खियों की तरह लड़कियां उमंड उमंड आती हैं कि इतनी तैयारी वहाँ के लिए क्यों? कोई सिंपल ड्रेस नहीं पहन सकते थे? मैंने कह दिया है आप ऐसे वहाँ बिल्कुल नहीं जाएंगे। वह दबे दबे गुस्से में जवाब तलबी करती दो टोक लहजा अपना गई। उसके इस अंदाज पर ताजफीन के लबों पर दिलकश मुस्कुराहट ने झलक दिखलाई। वो 2 कदमों का फासला समेटे उसके नज़दीक हुआ और अपने दोनों हाथ उसके शानों पर रखते उसकी नीली झील सी आंखों में झांकने लगा। उसकी आंखों में वही जुनून खैज़ी थी जो ताजफीन उसको किसी के साथ देखता था तो उसकी अपनी आंखों में उभरती थी। अच्छा लग रहा है मुझे तुम्हारा अपने लिए ये पोजेसिव अंदाज। जी चाह रहा है कोई खराजे तहसीन पेश करूं।
उसकी गंभीर सरगोशी बहुत जान लेवा थी, उससे भी जान लेवा उसके देखने का अंदाज था। बाकी की कसर उसके ज़ूमानी जुमले ने पूरी कर दी थी। अगर जो ताशफीन का सहारा ना होता तो वह अपनी बेजान होती टांगों समेत ज़मीं बोस हो चुकी होती। ताशफीन प्लीज़, वो मलतजी हुई ताकि वो फासला बना ले। तेरी कौन सी बात का एतबार करूं? तुमको देखूं कि तुमसे प्यार करूं। हर लम्हा बेकरारी रहती है, अपनी चाहत का यूं ही इजहार करूं। कभी मेरी तन्हाइयों में मुखय्यल हो, जी भरकर देखूं तुझसे प्यार करूं। क्या पेश करूं आपके हजूर ए ज़िंदगी, दिल वारों के अपनी जान निसार करूं। ये लम्हे, ये घड़ियां फजूल खैज थी। वो दिल एक लय पर धड़कते बाकीज़ा मोहब्बत के हिसार में बंधे थे। ताशफीन की बेकरार नज़रें उसके चेहरे का तवाफ कर रही थीं, जबकि मीरब उस मोहब्बत की फसूंगरी की ताब ना लाकर शर्मो हया से नज़रें झुकाए खड़ी थी। वो हल्का सा किसमिसाई तो वो होश में लौटा। अंदर चलते हैं, वो हौले से मिनमिनाई। पहले मेरे सवाल का जवाब दो, मैंने मना किया था फिर भी तुम उस घोंचू के साथ थी। पूछ सकता हूँ क्यों? उसके शानों से हाथ हटाए वो उसकी ठोड़ी तले 2 उंगलियां रखे उसका चेहरा ऊपर उठाता संजीदगी से पूछ रहा था। फरवा से मिलाने लाई हूँ मैं उन्हें। वो उसकी आंखों में एक पल को देखती संजीदगी से बोली। फरवा से क्यों? वो अचंभे से बोला। बाबा जी ने जैसे आपकी नैया पार लगवाई थी, बिल्कुल वैसे ही दिलावर को भी उनकी छतर छाया की अचद ज़रूरत है। अब इस बात से मैं क्या मतलब अखज़ करूँ? उसका अंदाज हैरान कुन था। मतलब ये कि वो भी आपकी तरह बीमारे इश्क हैं, आप वाली कैफियत से गुजर रहे हैं। मैंने सोचा कि बाबा जी से मिलवा दूँ, शायद अफाका हो जाए। उसकी मबहम सी बात पर ताशफीन के चेहरे पर हैरानी भरे तासुरात उभरे। मतलब? माथे की तैवरियां चढ़ीं। ताशफीन, आप इतने कुंद-ज़हन तो नहीं, इतनी सी आसान बात आपकी समझ में नहीं आ रही। वो किसी लड़की से प्यार करते हैं और ज़माना ज़ालिम समाज बन गया है। उसी का तोड़ करवाने के लिए फरवा बाबा जी की खिदमत में हाजिरी दी है। अब के वो चिढ़कर बोली। मोहब्बत किसी और से थी तो रिश्ता तुम्हारा क्यों मांगा? ताशफीन के कड़े अंदाज से पूछने पर उसका दिल चाहा अपना माथा पीट ले या फिर उसका। उसकी सुई वहीं फंसी देख वो झंझलाई थी। आप इस बात को भूल क्यों नहीं जाते? मैं आपके निकाह में हूँ, फिर भी आपकी तशफ़ी नहीं होती। लड़कियों के रिश्ते आते ही हैं, इसका मतलब ये तो नहीं कि आप बात पकड़ कर बैठ जाओ। वहाँ से रिश्ता आया और इनकार भी हो गया, बात ख़त्म हो चुकी और आप च्युइंगम की तरह उसे खींच रहे हैं। वो किसी और से मोहब्बत करते हैं और मैं आपसे मोहब्बत करती हूँ। यहाँ बात ख़त्म होती है। वो गुस्से में जो मुँह में आया बोल गई, बिना सोचे समझे, लेकिन ताशफीन को हिफ्ते अकलीम की दौलत से माला माल कर गई। उसे पता नहीं चला था, लेकिन वो गुस्से में इजहार मोहब्बत कर गई थी। ताशफीन की अचानक बदलती नज़रों का तासुर उसे सटपटाने पर मजबूर कर गया। इससे पहले कि वो फरार होती, उसकी कलाई ताशफीन की गिरफ्त में आ चुकी थी। उसने हल्के से झटके से उसे अपने रूबरू किया तो वो बौखलाकर उसे देखने लगी, लेकिन ज़्यादा देर उन नज़रों में ना देख सकी। उसके कलोन की दिल फरेब खुशबू उसे अपने एसाब पर सवार होती महसूस हुई। ऊपर से ताशफीन की खामोशी में छुपी गंभीर चुप उसके दिल की रफ्तार बढ़ा रही थी। कुछ देर गुजरी तो उससे अपने माथे पर एक नरम गरम लम्स महसूस हुआ। उसमें अकीदत और मोहब्बत दोनों जज्बे शामिल थे, जिसे मीर ने अपनी रूह में सरायत करते पुरसकून होकर अपनी आंखें मूंद लीं। जल्दी से आंखें बंद करो, तुम्हारे देखने का मंजर नहीं। फरवा की शरारती आवाज़ पर जहाँ मीरब बौखलाई थी, वहीं ताशफीन नरमी से उसे छोड़ता फासला बना गया। मीरब ने पलट कर देखा तो वह हुमा की आंखों पर हाथ रखे खड़ी थी, जबकि खुद उसकी बतीसी बाहर निकली हुई थी। उसकी इस हरकत पर जहाँ ताशफीन ने बमुश्किल अपना कहकहा रोका था, वहीं मीर ने उसे घूर कर देखा। मैं अंदर अंकल आंटी से मिल लूँ, फिर चेंज करके निकलता हूँ। संजीदगी से मीरब से मुखातिब होता वो उन दोनों के करीब से गुजर गया था। तुमने इसकी आंखें क्यों बंद की थीं? यहाँ अब ऐसा भी कुछ नहीं हो रहा था। मीर उसके बाजू पर चपत रसीद करती उसे आंखें दिखाकर बोली। अच्छा ना मेरी कट्टो, नाराज़ क्यों होती हो? फरवा ने उसके गले में बाजू डाल दिए। मीर, तुम इस नौटंकी को छोड़ो, आओ हम रेयान से मिलकर आते हैं। वो अभी जाग रहा है और बच्चों भी तुम्हारा पूछ रही थी। हुमा उसका हाथ पकड़ती लाड से बोली। हद अदब लड़की, मैं तुम्हारी भाभी हूँ, वो बड़क मार कर बोली। मेरा भी शायद तुमसे यही रिश्ता बनता है। जवाबन वो भी उसी अंदाज में बोली। लो जी, चूंटी के भी पर निकल आए। फरवा के तहय्युर ज़दा लहजे पर मीर की हंसी निकली। बाबा जी की संगत का असर है, मैंने कभी गरूर नहीं किया, वो इतरा कर बोली। हाय नी मेरी मुरीदन, इधर आ, तुझे जप्पी पप्पी दूँ। वो फ़ौरन ट्रैक से उतरी तो हुमा अंदर की तरफ दौड़ गई। तुम नहीं सुधर सकती, वो तासुब से कहती उसका हाथ पकड़े अंदर की जानिब बढ़ गई। साथ चलते हुए वो मुख्तसिर उसे अपने आने की वजह भी बयान कर रही थी, जिसे वो पूरी संजीदगी से सुन रही थी। सामने बैठी शख्सियत को देख दिलावर को शदीद शौक लगा। उसके तसव्वुर में जो बाबा जी का नक्शा था वो बिल्कुल उसके उलट थी। चेहरे पर बेशक वो गंभीर सी संजीदगी तारी किए हुए थी, लेकिन आंखों से फूटती शरारत छुपाए नहीं छुप रही थी। दिलावर के अपने इलाके में भी एक बाबा जी पाए जाते थे। वहाँ की औरतें अक्सर अपने मसले हल करवाने
और بچوں پر ان سے دم کروانے جاتی تھیں، لیکن وہ ایک بزرگ تھے، جبکہ یہاں تو ایک خوبصورت سی لڑکی بیٹھی تھی جو کہیں سے بھی بابا جی کے نقشے پر فٹ نہیں آ رہی تھی۔ اس پر مستزاد اس کا انداز، وہ حیران پریشان سا کبھی میرب کو دیکھ رہا تھا تو کبھی فروا کو۔ وہ لان میں رکھی کرسیوں پر سے ایک کرسی پر براجمان تھی۔ جب میر دلاور کو اپنے ساتھ اس سے ملوانے لائی تو وہ اتنی کم عمر حسین و جمیل بابا جی کو روبرو دیکھ صدمے میں جا چکا تھا۔ اپنے کزن سے کہو تشریف رکھیں ورنہ بیچارے صدمے سے کہیں عالم بالا کی سیر ہی کو نہ نکل جائیں۔ سنجیدگی بھرے لہجے میں کوٹ کوٹ کے شرارت بھری تھی۔ دلاور پلیز بیٹھ جائیں ورنہ اس نے آپ کی کلاس لے لینی ہے، اور میں ہرگز بھی ایسا نہیں چاہوں گی کیونکہ اس کا پڑھایا سبق انسان زندگی بھر نہیں بھولتا۔ میر اس کی جانب جھکی رازداری سے بولی۔ وہ سمجھا تو نہیں لیکن کرسی پر بیٹھ ضرور گیا۔ اس کے بیٹھتے ہی میرب بھی فروا کے ساتھ والی کرسی سنبھال چکی تھی۔ آپ کے خاندان میں سب کی آنکھیں ایسی ہی ہری نیلی پیلی ہیں؟ اشتیاق سے پوچھے گئے اس سوال پر جہاں دلاور کے منہ سے تحیر میں ڈوبا جی نکلا، وہیں میر نے اس کے بازو پر چٹکی بھری۔ کیا مسئلہ ہے؟ ایک معصومانہ سوال ہی تو کیا تھا، اس پر یہ تشدد بنتا نہیں تھا۔ وہ نروٹھے پن سے بولی۔ میرب ہم درست جگہ پر آئے ہیں نا؟ فروا کو دیکھتے وہ تذبذب کا شکار ہوتا اسے پوچھنے لگا۔ اجی آپ فکر نوٹ کریں، آپ کی منزل مقصود یہیں سے ملے گی۔ وہ فوراً ہی چہکی۔ آپ کہتی ہیں تو مان لیتا ہوں، وہ بیچارہ سادے سے لہجے میں بولا۔ میری کٹو، میرا مطلب ہے کہ میر نے مجھے مختصر آپ کی محبت کے حالات بتائے ہیں جو بالکل بھی تسلی بخش نہیں۔ جب تک کشتی کا بادبان ہی مضبوط نہیں ہوگا تو بیچاری کشتی طوفان کا سامنا کیسے کرے گی، کیسے ساحل تک پہنچے گی؟ اس کی بردباری سے کی گئی گفتگو سے دلاور تھوڑا متاثر ہوا۔ ویسے یہ صنف نازک بڑی ٹیڑھی کھیر ہوتی ہیں۔ یہ اپنی میر اور میر کی ساس، مطلب میری بھی ساس، ماش کے آٹے کی طرح اکڑی پڑی تھی۔ بیچارے میرے معصوم جیٹھ تاشفین بولائے بولائے بپھرے سانڈ جیسے ہو گئے تھے۔ تبھی بابا جی کو جلال آیا اور میں نے ایسا منتر مارا کہ ساس بہو تیر کی طرح سیدھی ہو گئیں۔ اب اسی لیے پہلے آپ کی والی کو بھی تیر کی طرح سیدھا کرنا ہوگا، تبھی حالات میں بہتری کی کبھی امید ہے۔ کرسی کی ہتھی پر کوہنے ٹکائے ہاتھ کی مٹھی بنا کر اس پر ٹھوڑی رکھے وہ رسان سے اسے سمجھاتی دلاور کو بہت کیوٹ لگی۔ اس کے لیے مجھے کیا کرنا ہوگا؟ دلاور شوق بھری سنجیدگی سے استفسار کرنے لگا۔ اس کے لیے آپ کو فلیش بیک میں جانا ہوگا، پہلی ملاقات کا احوال بتائیں تاکہ اگلی ملاقاتوں کے اسباب بنائے جا سکیں۔ فروا کے شرارتی لہجے پر دلاور کا قہقہہ بے ساختہ تھا۔ اتنے دنوں کے بعد وہ یوں کھل کر ہنس رہا تھا۔ آرام سے بھائی، اپنے جناتی قہقہے سے کیوں سوئے ہوئے غیر انسانی مخلوق کو ڈسٹرب کر رہے ہیں؟ وہ ناک چڑھا کر بولی۔ فروا کی بچی، ذرا تمیز سے پیش آؤ، بڑے ہیں تم سے۔ میر کے ڈپٹنے پر وہ سیدھی ہوئی۔ سوری دلاور بھائی، کبھی کبھی بابا جی اپنے ٹریک سے اتر جاتے ہیں۔ خیر اب میں واپس آ چکی ہوں، آپ اپنا قصہ ہائے وفا شروع کریں۔ اب کہ وہ مکمل غیر سنجیدہ سے تھوڑی زیادہ سنجیدہ تھی۔ مورے، لیڈیز کی تقریب میں میرا کیا کام؟ میں اپنے کام سے جا رہا تھا، آپ مجھے باجی کے سسرال لے آئیں۔ وہ راستے پر نظریں جمائے جھنجھلا کر کہہ رہا تھا۔ سارے جہاں کے کام خوشی خوشی کر لیتے ہو اور ماں کے کام پر رویا جا رہا ہے، اور تم سے کس نے کہا کہ تم اندر چل کر عورتوں میں بیٹھو گے؟ باہر سے مجھے چھوڑ دینا اور چلے جانا اپنے چہیتے کام پر۔ وہ غصے میں کہتی ناراضگی سے رخ موڑ کر بیٹھ گئیں۔ اچھا نا، خفا تو نہ ہو، آپ کے لیے تو جان بھی حاضر ہے۔ وہ ایک ہاتھ سے اسٹیئرنگ پکڑے دوسرے سے ان کا ہاتھ تھامے ہوئے بولا۔ بس کرو یہ لفاظی، یہ سب اپنی بیوی سے کہنا۔ وہ پشتو انداز میں اردو بولتی اس کے ہاتھ پر ہاتھ مار گئیں تو وہ قہقہہ لگا کر ہنس پڑا۔ پرشکوہ عمارت کے سامنے گاڑی رکی تھی۔ اچھا میں چلتی ہوں، اول تو میرا رکنا ممکن نہیں، لیکن اگر تمہاری بہنوں نے ضد کی تو ٹھہرنا بھی پڑ سکتا ہے۔ بھابھی تو رکی ہوئی ہیں پہلے سے ہی، اگر میں بھی رک گئی تو گھر کون دیکھے گا؟ میری کوشش ہوگی کہ میں تمہارے ساتھ ہی واپس چلوں، تم اپنے کام نمٹا کر مجھے کال کر لینا۔ اسے ہدایت دیتی وہ گاڑی سے اتر کر اندر کی جانب بڑھ چکی تھیں۔ اس نے مسکراتے ہوئے گاڑی کو ریورس کیا۔ ابھی وہ مین روڈ تک ہی آیا تھا کہ اس کا فون زور و شور سے بجنے لگا۔ جی مورے، خیریت؟ اسکرین پر نظر آتے نمبر کو دیکھ وہ جلدی سے کال اٹینڈ کرتا پریشانی سے بولا۔ ارے تمہاری باتوں کی وجہ سے میں بچی کو دینے والا سامان گاڑی میں ہی بھول گئی، جلدی سے مجھے سامان دے کر جاؤ، یہاں رسم شروع ہو چکی ہے۔ اس کی کوئی بھی اگلی بات سنے بغیر وہ اپنی کہتی عجلت میں کال کاٹ چکی تھی۔ حد ہے یار، میں پہلے ہی لیٹ ہو رہا ہوں، وہ جھنجھلا کر کہتا گاڑی کا رخ واپس موڑ چکا تھا۔ گاڑی سائیڈ میں پارک کرتا وہ پچھلی سیٹ سے ان کا مطلوبہ سامان اٹھائے جو 2 بڑے بیگز پر مشتمل تھا، گاڑی لاک کر کے اندر کی طرف بڑھ گیا۔ گارڈ نے اسے دیکھتے ہوئے اندر جانے کا رستہ دیا۔ وہ اکثر وہاں آتا تھا جس وجہ سے وہاں کے گارڈ اسے پہچانتے تھے۔ وہ لان کی طرف آیا تو اندر سے آتی گانوں کی آوازیں صاف سنائی دینے لگیں، ساتھ ڈھولکی کی تھاپ بھی پڑ رہی تھی۔ اس نے بیگز نیچے رکھے اور مورے کو کال کرنے لگا۔ بیل جاتی رہی لیکن کال ریسیو نہیں ہوئی۔ اس سچویشن پر اس کی کوفت میں مزید اضافہ ہوا۔ ابھی وہ اسی شش و پنج میں مبتلا دروازے کے قریب کھڑا تھا کہ اچانک کچھ برتن گرنے کے ساتھ ہی ڈھولک کی آواز بھی رک گئی۔
ایک دم یوں سناٹا چھایا جیسے کچھ دیر پہلے یہاں کوئی شور و غل نہ ہو رہا ہو۔ تمہاری جرت کیسے ہوئی ایک بیوہ ہو کر میری بیٹی کے شگون کو ہاتھ لگانے کی؟ وہ گل جان اور پلوشے کی جٹھانی تھی اور انہی کی بیٹی کی شادی ہو رہی تھی۔ بھابھی میں اسے جملہ تک مکمل نہ ہو سکا۔ ذلت و شرمندگی کے مارے وہ ہکلا کر رہ گئی۔ سب مہمان خاموشی سے یہ تماشا دیکھ رہے تھے۔ بھابھی پلیز جانے دینا، میں نے ہی اسے کہا تھا کہ میرے ساتھ یہ سامان اٹھا کر چلے۔ یہ بیچاری تو انکار کر رہی تھی۔ گل جان نے حتی الامکان لہجے کو تلخ ہونے سے روکا تھا۔ لو تو کیا گھر میں ملازمین مر گئے تھے جو اس کے ہاتھ سے میری بچی کا سارا شگون برباد کر دیا؟ اور تم کیا ابھی تک یہیں کھڑی آنکھیں گاڑ رہی ہو؟ شکل گم کرو اپنی۔ گل جان کو سناتی آخر میں وہ سر جھکائے کھڑی دل جان سے مخاطب تھیں۔ دل جان کے لیے ان کے لہجے میں چھپی نفرت و حقارت وہاں موجود سب نے ہی محسوس کی تھی۔ سب کی نظریں خود پر محسوس کرتی وہ دوڑتی ہوئی وہاں سے نکلی۔ آنسوؤں کی چادر نے سامنے کے منظر دھندلا دیا۔ سٹیپ پر پاؤں رکھتے ہی وہ سلپ ہوئی۔ ایک جھٹکے سے وہ گری لیکن زمین بوس ہونے سے پہلے ہی دلاور نے اسے پھرتی سے تھاما۔ گرنے کے ڈر سے وہ آنکھیں بھینچے ہولے ہولے کانپ رہی تھی۔ آپ آنکھیں کھول سکتی ہیں۔ اپنے قریب بھاری مردانہ آواز سن اس نے گھبرا کر آنکھیں کھول دیں۔ کانچ سی شہد رنگ آنکھوں میں اداسی رچی بسی تھی۔ اس آنکھوں میں اتنا حزن و ملال تھا کہ دلاور کو اس کی آنکھوں میں ہلکورے لیتا دکھ اپنی روح میں تحلیل ہوتا محسوس ہوا۔ یوں لگا وقت ٹھہر گیا اور وہ مبہوت سا ہر شے سے غافل ہو گیا۔ یہ بھی بھول گیا کہ وہ یہاں کیوں اور کس لیے ہے۔ دل جان کو اپنی کمر پر اس کا انجانہ لمس آگ کی طرح دہکتا لگا۔ وہ تڑپ کر اپنے دونوں ہاتھوں سے اسے پرے دھکیلتی تیزی سے لان کی پچھلی جانب غائب ہو چکی تھی۔ ارے دلاور لالا، آپ یہاں کیوں ہیں؟ اندر مردانے میں چلے جاتے۔ پلوشے جو دل جان کے پیچھے آئی تھی اسے وہاں دیکھ کر ٹھٹک کر ٹھہر گئی۔ وہ لڑکی کون تھی؟ وہ اب تک اسی جانب دیکھتے بے خودی میں گھرا پوچھ رہا تھا۔ وہ لڑکی میری نند دل جان ہے۔ میں ذرا اسے دیکھ لوں، آپ مردانے میں چلے جائیں۔ عجلت میں کہتی اس سے پہلے کہ وہ وہاں سے غائب ہوتی دلاور نے اسے روکا۔ تم یہ سامان مورے کو دے دینا، میں واپس جا رہا ہوں۔ دونوں بیگز کی جانب اشارہ کرتے وہ تیزی سے واپس پلٹا۔ اس لڑکی کی تو شادی ہو چکی تھی، پھر وہ سفید لباس میں کیوں ہے؟ کیوں بیوہ بول کر بھری محفل میں اس کی نازک جان کو ذلت و حقارت کا نشانہ بنایا گیا؟ جب وہ وہاں سے نکلا تو یہی سوال اس کے دل و دماغ پر حاوی تھے۔ بس کر دو دل، تمہیں پتہ تو ہے بھابھی کی عادت کا، کیوں دل پر لے کر خود کو ہلکان کرتی ہو؟ پلوشے اسے گلے سے لگائے پیار سے پچکارتے ہوئے بول رہی تھی۔ وہ اکیلے میں جھڑک دیتی ہیں، 10 باتیں بھی سنا دیتی ہیں، لیکن یوں سب کے سامنے تذلیل کرنا کہاں کی انسانیت ہے؟ وہ روتی ہوئی ہچکیوں کے درمیان بولی۔ ان سے اگر تم انسانیت کی توقع کر رہی ہو تو بیکار ہے۔ وہ بس اپنی اولاد کے لیے حساس ہیں اور سب کے لیے وہ صرف بے حس ہیں۔ اس کی کمر تھپ تھپا کر وہ اسے پیار سے سمجھا رہی تھی۔ میں بیوہ ہوئی تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ کیا بیوہ ہونا اتنا خراب ہے کہ زندگی کے تمام رنگ اور خوشیاں اس پر حرام ہو جاتی ہیں؟ اس کے معصومیت سے پوچھے گئے سوال پر پلوشے کو اس کے اوپر بے تحاشا پیار آیا تو اس نے دل جان کے گلابی گال چٹا چٹ چوم ڈالے۔ بیوہ کوئی گالی نہیں ہے، لیکن لوگوں نے اسے گالی بنا دیا ہے۔ بیوہ کو اچھوت سمجھ کر اسے ایک طرف ڈال کر یوں غافل ہو جاتے ہیں جیسے اس زندہ وجود کا اگلے جہاں حساب بھی نہیں دینا۔ تم دفع کرو، مت سوچا کرو ان تکلیف دہ باتوں کو۔ اب تم یہیں رہو، مزے سے آرام کرو، میں ملازمہ سے تمہارے لیے کھانا بھجوا دوں گی۔ اس کے ماتھے پر پیار کرتی وہ بیڈ سے اٹھ کھڑی ہوئیں۔ میری دعا ہے کہ تمہارے لیے کوئی راجکمار آئے اور زمانے کی ساری دیواریں توڑ کر تمہیں خواب نگر کو لے جائے۔ پلوشے کی خلوصِ دل سے دی گئی دعا پر وہ کھلکھلا کر ہنسی تھی، یوں جیسے بادلوں کے پیچھے سے سنہری دھوپ نکلی ہو۔ ایسا صرف کہانیوں میں ہوتا ہے، وہ ہنسی دبائے لاپرواہی سے کہنے لگی۔ میرا دل کہتا ہے کہ اس بار یہ سچ میں ہوگا انشاءاللہ۔ وہ ایک جذبے سے کہتی کمرے سے باہر نکل گئیں۔ اس نے بھی خاموشی سے تکیے پر سر ڈال کر آنکھیں موند لی، لیکن پھر گھبرا کر آنکھیں کھول بھی دیں۔ وہ ہری آنکھوں والا اپنی پوری آب و تاب سے اس کے خیالوں میں ابھرا تھا۔ دل زور زور سے دھڑکنے لگا تو اس نے ڈر کر منہ تکیے میں دے ڈالا۔ وہ بیڈ پر بیٹھی سکون سے کھانا کھا رہی تھی، تبھی کمرے کا دروازہ کھول کر درخشاں کمرے میں داخل ہوئی۔ 18 سالہ درخشاں اپنی مائیوں کے مخصوص روایتی لباس میں بہت حسین لگ رہی تھی۔ ان کے ہاں آج بھی جلد شادی کا رواج تھا۔ وہ بھی دل جان کی طرح آگے پڑھنا چاہتی تھی، لیکن یہاں نہ پہلے لڑکیوں کی سنی جاتی تھی اور نہ اب تک ایسا کوئی سلسلہ بن سکا تھا۔ ارے دوری آؤ نہ، رک کیوں گئی؟ اسے یوں ہی دروازے پر ایستادہ دیکھ وہ پیار سے کہتے ہاتھ کا اشارہ کرتی اسے اپنی جانب بلانے لگی۔ میں شرمندہ ہوں جو ناروا سلوک بیبے نے آپ کے ساتھ کیا، میں اس کے لیے آپ سے معافی مانگنے آئی تھی۔ وہ وہیں سے کھڑی رنجیدگی میں ڈوبے لہجے میں کہتی روحانسی ہوئی۔ ارے میری جان، تم کیوں شرمندہ ہوتی ہو؟ اس میں تمہارا تو کوئی قصور ہی نہیں۔ وہ تیزی سے اپنی جگہ چھوڑ کر اٹھی اور لپک کر اسے خود میں بھینچ کر پچکارنے لگی۔ وہ اچھے سے جانتی تھی کہ دوری بہت حساس طبیعت کی مالک ہے، وہ اس کے بارے میں سوچ سوچ کر یوں ہی ہلکان ہوتی رہے گی۔
اب تم میری فکر چھوڑو اور اسد کی فکر کرو، ان کو سوچو نا، میرے بارے میں کیوں؟ وہ شرارت سے کہتی اس کے گال کھینچ کر اس سے الگ ہوئی۔ اس کے چھیڑنے پر وہ بری طرح جھینپ گئی تھی۔ فی تنگ تو نہیں کرے نا؟ وہ نروٹھے لہجے میں کہتی آگے بڑھ گئی۔ بیڈ پر بیٹھ کر وہ ٹرے اپنی جانب کھسکا کر کھانا کھانا شروع کر چکی تھی۔ میں آج اپنی فیفی کے ساتھ کھانا کھانے آئی ہوں، وہ منہ میں نوالے رکھتے مزے سے بولی۔ تمہیں یہاں ایسے نہیں آنا چاہیے تھا، بھابھی کو اگر پتہ چلا تو خفا ہو جائیں گی۔ وہ اپنی چھوڑی ہوئی جگہ پر واپس بیٹھتی فکر مندی سے بولی۔ آپ بے فکر رہیں، ابھی وہ میرے سسرال اور اپنے میکے کی مہمان نوازی میں مشغول ہیں۔ گل جان چچی کو مجھے سونپ کر وہ میری طرف سے بے فکر ہو گئی ہیں۔ انہیں لگ رہا ہوگا کہ میں اپنے کمرے میں آرام کر رہی ہوں، وہ لاپرواہی سے کہتی نوالا بنا کر اس کی جانب بڑھا گئی۔ اس کی اس درجہ محبت پر وہ بھیگی آنکھوں سے مسکرائی اور منہ کھول دیا۔ دوری نے بنایا گیا نوالا اسے کھلایا اور نرمی سے مسکرا دی۔ اگر جو کبھی میں بھی بیوہ ہو گئی تو کیا بیبے میرے ساتھ بھی یہی سلوک کریں گی جو آپ کے ساتھ روا رکھتی ہیں؟ اس کے اس اچانک سوال پر دل جان کر نوالا حلق میں پھنسا۔ اس نے دہل کر دوری کے معصوم شفاف بے ریا چہرے کو دیکھا۔ اللہ نہ کرے میری دوری کو رب تعالیٰ ڈھیروں خوشیوں سے نوازے، کوئی غم بھی میری جان کو چھو کر نہ گزرے۔ وہ جھک کر اس کا چہرہ ہاتھوں کے پیالے میں بھرتی اس کی پیشانی چوم کر شدت سے دعا گو ہوئی۔ میں نے ایک جنرلی سوال پوچھا اور آپ اتنا گھبرا گئیں؟ جواباً وہ بھی اسی کا عمل دہرا کر مسکراتی اسے چھیڑتی ہوئی بولی۔ وہ مجھ سے نفرت اسی لیے کرتی ہیں کیونکہ انہیں لگتا ہے کہ ان کا بھائی میری وجہ سے یہ دنیا چھوڑ گیا، وہ سنجیدگی سے کہتی سیدھی ہو کر بیٹھ گئی۔ کتنی بے تکی بات ہے بھائی، موت کا دن مقرر ہے، اس میں بندے بندی کا کیا دخل؟ موت اور زندگی تو رب تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، تو پھر آپ کیسے قصوروار ہوئیں؟ وہ غصے میں جھنجھلا کر بولی۔ اس دوران وہ نوالا بنا کر اس کے اور پھر اپنے منہ میں ڈال چکی تھی۔ میری جان یہ تو تمہیں لگتا ہے نا؟ ان کے بقول میری نحوست ان کے بھائی کو نگل گئی۔ وہ یاسیت بھرے لہجے میں بولی۔ وہ عورت ہو کر عورت کا غم نہیں سمجھ سکتی، وہ تحیر زدہ لہجے میں بولی۔ المیہ تو یہی ہے کہ ہمارے معاشرے میں عورت ہی نے عورت کو دکھ دیے ہیں، کبھی ساس بن کر تو کبھی بہو اور کبھی نند بھاوج بن کر۔ ہم نے ایک دوسرے کو سپورٹ کرنے کے بجائے ایک دوسرے کی جڑیں کاٹی ہیں، وہ تلخ لہجے میں کہتی سر جھٹک کر خاموش ہو گئی۔ عورت نے اپنا مقام رشتوں میں ڈھال کر کھو دیا۔ کاش ہم رشتوں کی حسد والی اینک اتار کر صرف اپنی صنف کا دفاع کرتے تو یوں دربدر ہو کر اپنی خوشیوں سے خواہشوں سے دستبرداری اختیار نہ کرتے۔ اب کے دوری کے لہجے میں بھی افسردگی گھلی۔ بیبے اگر آپ کو آگے پڑھنے دیتی تو میرے لیے راہیں ہموار ہو جاتی اور پھر میں بھی آگے پڑھ پاتی۔ کچھ توقف کے بعد وہ پھر بولی اور کھانے سے ہاتھ کھینچ لیا۔ تم اداس مت ہو، یہ موقع خواب سجانے کا ہے، سب بھول جاؤ اور اچھے اچھے خواب اپنی ان حسین سنہری آنکھوں میں بھر لو۔ جس چیز پر ہمارا اختیار نہ ہو تو اسے اللہ پر چھوڑ دینا چاہیے۔ دل جان اس کی ٹھوڑی انگلی اور انگوٹھے کی مدد سے چھو کر بولی تو وہ اس کی بات سمجھ کر دھیرے سے مسکرا دی۔ چلو اب جلدی جلدی کھانا ختم کر کے اپنے کمرے کی راہ لو، بھابھی بیگم مجھے آج کی ڈوز دے چکی ہیں، اگر ایکسٹرا ڈوز ملی تو میری طبیعت بھی بگڑ سکتی ہے۔ وہ حسب عادت نچلا لب دانتوں میں دبا کر شرارتاً گویا ہوئی تو دوری ایک دم کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ اسے یوں ہنستا دیکھ دل جان کے چہرے پر آسودگی بھری مسکان چھلکی۔ اس نے دل ہی دل میں اسے ڈھیروں دعاؤں سے نوازا تھا۔ گاڑی میں گمبھیر خاموشی رچی بسی تھی۔ مورے نے 2-3 بار اس کے سپاٹ چہرے کو دیکھا اور اس کے تاثرات نوٹ کیے اور بے چینی سے پہلو بدلا۔ پلوشیں انہیں بتا چکی تھی کہ وہ اندر ہوئی ساری باتیں نہ صرف سن چکا ہے بلکہ دل جان کو دیکھ کر اس کے بارے میں پوچھ بھی چکا ہے۔ وہ ان فرسودہ روایات سے ویسے ہی باغی رہتا تھا اور اب تو اسے ایک اور وجہ مل گئی تھی۔ تم اس قدر غصہ کیوں ہو؟ ان کے گھر کا معاملہ ہے، وہ جانے ان کا کام جانے، وہ اسے ٹھنڈا کرنے کو بولی تھی لیکن وہ مزید بھڑک گیا۔ مورے وہ ان کا گھر نہیں، انسانیت کا معاملہ ہے جس کے ٹھیکیدار ہم انسان بنے ہوئے ہیں۔ ظلم کو ہاتھ سے روکو نہیں تو منہ سے، اور اگر یہ بھی نہیں کر سکتے تو دل میں برا جانو، لیکن یہاں تو سب بے حسی کا لبادہ اوڑھے ہوئے ہیں۔ کبھی سوچا ہے اللہ کے آگے کس منہ سے جائیں گے ہم؟ وہاں ایک معصوم کے ساتھ غیر انسانی سلوک روا رکھا گیا اور آپ سب تماشائی بنے رہے۔ ہاتھ منہ سے کیا، آپ نے تو ان کے اس غیر اخلاقی عمل کو دل تک میں برا نہیں گردانا۔ میں کسی اور کو کیا بولوں، یہاں تو میری اپنی مورے بھی انہی بے حس لوگوں کی صف میں کھڑی ہیں۔ غصے سے کہتے آخر میں اس کے لہجے میں افسردگی گھلی۔ اپنے بیٹے کی بات پر وہ تڑپ اٹھی۔ ایسی بات نہیں ہے دلاور۔ پھر کیسی بات ہے؟ آپ مجھے بہلا نہیں سکتی، میں چھوٹا بچہ نہیں ہوں، سب کچھ اپنے کانوں سے سنا ہے میں نے۔ وہ لہجے کی کڑواہٹ پر بمشکل قابو پاتے سنجیدگی سے بولا۔ اس وقت بھی اس کے تصور میں وہ کانچ سی آنکھیں ڈوب کر ابھر رہی تھیں۔ وہ چاہ کر بھی دل و دماغ سے اس کے تصور کو جھٹک نہیں پا رہا تھا۔ دوسری طرف وہ اس کی بات سن کر خاموش ہو گئی تھی۔ وہ کہہ تو ٹھیک ہی رہا تھا، کچھ عرصے پہلے تو شاید اس کی شادی ہوئی تھی، پھر یوں اچانک وہ بیوہ کیسے ہو گئی، وہ بھی اتنی کم عمری میں؟ اپنے تبتے منتشر ذہن کو قابو کرتے وہ کچھ توقف کے بعد سپاٹ لہجے میں مستفسر ہوا۔
बस बच्चे नसीब पर किसका जोर चलता है। इतनी शौक व चंचल बच्ची थी, डॉक्टर बनने का तो बड़ा ही शौक था। एफएससी शानदार नंबरों से पास किया ही था कि दीबा उसकी सबसे बड़ी भाभी ने अपने भाई की पसंद पर उसका रिश्ता अपने मैके में तय कर दिया। सब कुछ आनन फानन हुआ, दोनों तरफ से खूब अरमान निकाले गए। दुल्हन बनी शहजादी लग रही थी दिलजान। रुखसती के वक्त जहांगीर के दोस्तों ने खूब ही फायरिंग की, उसी में एक अंधी गोली आई और जहांगीर के सीने में पेवस्त हो गई। शादी वाला घर मातम कदा बन गया। दीबा और उसके घर वालों ने खूब गिरियावजारी की। दुल्हन बनी सकते में दिलजान सुहागन से बेवा बन गई और दुख से पागल होती दीबा ने उसको मारना कोसना शुरू कर दिया, जैसे तमाम कसूर ही उस मासूम का हो। बस वो दिन है और आज का दिन दीबा ने उस बच्ची से खुदा वास्ते का बैर पाल लिया। अव्वल तो जिंदगी और मौत तो अल्लाह के हाथ में, लेकिन फिर भी अगर कोई कसूरवार था भी तो उसके वो कमबख्त वो दोस्त थे। हवा में उड़ाई गई गोली वापस भी तो आती है, कहीं ना कहीं तो जाती ही है। इंसान फिर भी खुशी के मौके पर यह मौत का खेल खेलने से बाज नहीं आता। सारी बात बताकर आखिर में उन्होंने ठंडी सांस भरी। इस दौरान दिलावर खामोशी से भींचे होंठ और चटकते एहसाब के साथ बिल्कुल खामोश था। उसके अंदर एक जंग सी छिड़ चुकी थी, बाकी का रास्ता उनका खामोशी से कटा था। ये 2 दिन उसने जिस बेकरारी में गुजारे थे वो जानता था या फिर उसका खुदा। बारात वाले दिन तमाम घर वाले वहां पहुंचे तो उसकी बेकरार नज़रों ने एक ही चेहरे को तलाशना चाहा था। मर्दान और जनान हिस्सा अलग अलग होने की वजह से ऐसा मुमकिन नहीं था। बेकरारी हद से बढ़ी तो उसने गुलजान को कॉल करके जनान खाने के दरवाजे पर बुलवाया। दिलावर लाला, खैरियत तो है ना? क्यों इतनी उजलत में मुझे बुलवाया है? वो अफ्ताह खैज़ा दौड़ी चली आई। दिलजान से मिलना है मुझे, वो इतनी बड़ी बात इतने आराम से कह गया। गुलजान ने उसे यूं देखा जैसे उसका दिमाग जल गया हो। मेरे भाई, तुमने पीना पिलाना भी शुरू कर दिया क्या? उसे सर से पाँव तक देखते वो तंजिया लहजे में गोया हुई। हनी ब्राउन शलवार कमीज पर हमरंग वास्कट पहने, सलीके से हेयर जेल से बाल बनाए, एक हाथ में ब्रांड की वॉच पहने, खुशबुओं में बसा वो मर्दाना वजाहत का शाहकार लग रहा था। उस पर गजब उसकी वो ग्रीन आंखें, जहां देखती सामने वाले को अपना असीर कर लेती। वो जितना शौक तबीयत का था, उसका गुस्सा भी उतना ही खतरनाक होता था। बल्कि ये कहना ज़्यादा सही था कि वो हद से ज़्यादा जज्बाती भी था। इस वक्त भी उसका जज्बातीपन ऊद आया था, जिसमें एक जिद भी शामिल थी। कुल मेरा दिमाग पहले ही खराब है, जो कहा है बस वो करो। उसके तहकम भरे लहजे पर वो झंझला उठी। उसे ये डर भी था कि कहीं कोई उनकी बातें ना सुन ले। तभी वो मोहतात तरीके से आसपास भी देख रही थी। अव्वल तो ऐसा मुमकिन नहीं, दूसरा वो इस तकरीब में शामिल नहीं है। यकीनन इसकी वजह उसका बेवा होना होगा। अब के उसका लहजा तमस्खर ज़दा था। बहरहाल तुम चलो मेरे साथ, वरना मैं खुद जा रहा हूँ, वो सर्द लहजे में कहता पलटने लगा। आपको उससे क्या काम है? वो दांत कचकचाकर जिच होते अपने जिद्दी लाला को देख कर बोली। अपनी मोहब्बत का इजहार करके उसकी रजामंदी जाननी है, ताकि अपना रिश्ता उसके लिए भेज सकूं। शौकी भरे लहजे में कहते कोई बम था जो उसने गुल पर दे मारा था। शदीद शौक में घिरे उसके हाथ से फ़ोन छूटा, जिसे दिलावर ने बरवक्त कैच करके शहीद होने से बचा लिया। उसने अपने बहनोई का नंबर मिलाया। समीर भाई, गुल घर पर कुछ ज़रूरी सामान भूल आई है तो वो मेरे साथ घर जा रही है। वो रिश्ते में उससे छोटा लेकिन उम्र में बड़ा था, तभी दिलावर उसके नाम के आगे एहतरामन भाई लगाता था। सलामी की घड़ी भूल आई होगी, कहा भी था याद से रख लेना। चलो खैर, तुम चले जाओ लेकिन जल्दी आ जाना, बारात आधे घंटे में पहुंचने वाली है। वो उजलत में कहते कॉल कट कर गए। अब चलो, वापस भी आना है। वो उसका हाथ कलाई से पकड़े तेजी से आगे बढ़ा। थर्ड वर्ल्ड वार के जिम्मेदार आप ही होंगे। वो एक हाथ से अपना लहंगा संभालती उसके साथ तेज तेज चलती किलस कर बोली थी, मगर वहाँ असर किस पर था? मेरे प्यारे लाला, अब भी सोच लो, ये जो कदम उठाने आप जा रहे हो ना, वो सोनामी की तरह हर सू तबाही लाएगा। वो अपना ड्रेस संभाले उसके साथ चलती घर के अंदर दाखिल होते मिन्नत समाजत करने लगी। हद होती है यार, मतलब तुम मेरी इतनी आला पेशकदमी को आफात से मिला रही हो। कभी वर्ल्ड वार, कभी सोनामी, कोई अच्छी दुआ नहीं दे सकती तुम? तुम्हें तो इस जुर्रत पर मुझे 7 तोपों की सलामी देनी चाहिए, चिढ़कर कहते आखिरी में उसका लहजा शरारती हुआ। 7 तोपों की सलामी तो मैं नहीं, लेकिन बाबा और ख़ानदान के बाकी मोजिज़ अफराद खाना आपको ज़रूर देंगे। लेकिन ये भी ध्यान में रखिएगा कि तोपों के आगे खड़ा करके अभी भी वक्त है, रोक दें अपनी ये पेशकदमी। उसने एक और कोशिश की उसे अपने इस अमल से बाज रखने की। तुम मेरी बहन होकर किस कदर डरपोक हो? तुम्हें तो कहना चाहिए लाला, अगर ज़माना जालिम समाज बना तो मेरी प्यारी नंद को उड़ाकर दूर कहीं किसी देश ले जाना। ये दुनिया और ये महफिल आप दोनों के काम की नहीं। चल उड़ा जा रे पंछी, वो तासुफ ज़दा लहजे में कहता उसके तोते चिड़िया मैना सब उड़ा गया। ये देखो लाला, ये मैं हूँ, ये मेरे जुड़े हाथ हैं जो कह रहे हैं मेरे हाल पर रहम करो। वो अचानक उसके सामने आती चेहरे पर सारे जहाँ की मस्कीनियत तारी किए हुए बोली। दिलावर ने एक आईब्रो उठाकर उसे यूं देखा जैसे कह रहा हो सीरियसली?
کسی تہہ خانے میں بند کیا ہے جو اب تک اس کا کمرہ تک نہیں آیا؟ وہ آس پاس نظریں دوڑاتے سنجیدگی سے پوچھنے لگا۔ اس راہداری کے اختتام پر ہی دل جان کا کمرہ ہے اور یہ کمرہ اس نے خود منتخب کیا تاکہ دنیا والوں کے طعنوں سے محفوظ رہ سکے۔ وہ ہاتھ سے ایک جانب اشارہ کرتے ہوئے بولی۔ اب کہ اس کے لہجے میں نامحسوس طریقے سے کڑواہٹ گھلی۔ وہ اس وقت لاؤنج میں کھڑے تھے۔ گل نے چند قدموں کا فاصلہ طے کر کے کچن کی سمت جھانکا۔ سناٹا بتا رہا تھا کہ ملازمین اپنے کوارٹر جا چکے ہیں۔ وہ شکر ادا کرتی واپس پلٹی اور تھکے تھکے انداز میں صوفے پر بیٹھ گئی۔ مجھے علم ہے کہ جو آپ ٹھان لو وہ کام کر کے ہی رہتے ہو، اسی لیے کچھ کہنے سننے کا کوئی فائدہ نہیں۔ آپ کے پاس زیادہ وقت نہیں ہے، ہمیں یہاں سے جلدی نکلنا ہے۔ فی الحال تو قدرت بھی آپ کے ساتھ ہے، گھر پر ہمارے علاوہ کوئی نہیں۔ وہ سنجیدگی سے کہتی اسے جانے کا اشارہ کر گئی۔ میرے لیے دعا کرنا کہ جس مقصد کے لیے میں نے یہ قدم اٹھایا ہے وہ پورا ہو جائے۔ وہ بھی مکمل سنجیدگی سے کہتا آگے کی طرف قدم بڑھا گیا۔ میری دعا ہے کہ دل جان کے حصے کی تمام خوشیاں آپ اسے لوٹا دو۔ پیچھے سے اس نے خلوص دل سے دعا کی تو دلاور نے زیر لب آمین کہا تھا۔ وہ بیڈ پر دونوں پاؤں سمیٹے ان کے گرد بازو لپیٹے بیٹھی آنسو بہا رہی تھی۔ اس کا کتنا دل تھا کہ اپنی بھتیجی کو اپنے ہاتھوں سے دلہن بنائے، مگر بھابھی نے تو اس کا دلہن والا روپ تک اسے دیکھنے نہیں دیا۔ دوپہر کے بعد سے اسے کمرے تک سے نکلنے سے منع کر دیا گیا تھا۔ ماں تو زندہ تھی نہیں، لیکن بابا بھی اس کے وجود سے غافل تھے۔ ویسے بھی گھر کے معاملات میں مرد حضرات دخل اندازی نہیں کرتے تھے۔ ساس کے انتقال کے بعد گھر کا سارا نظام دیپا بیگم کے ہاتھ میں تھا۔ وہ اس گھر کی بے تاج بادشاہ تھی، یہاں ان کی حکمرانی تھی۔ مغرب کی نماز کے بعد ملازمہ اسے کھانا دے گئی تھی، لیکن وہ کھانا جوں کا تو میز پر پڑے پڑے ٹھنڈا ہو چکا تھا۔ یا اللہ، جس چیز میں میرا کوئی عمل دخل نہیں، اس چیز کی مجھے کیوں سزا مل رہی ہے؟ کیوں تیرے بندوں کو میرے حال پر رحم نہیں آتا؟ میں تھکنے لگی ہوں۔ بندے نہیں، لیکن آپ تو غفور و رحیم ہو، میرے حال پر رحم فرما دو یا رب۔ اس کے منہ سے سسکی کی صورت یہ فریاد نکلی اور بارگاہ الہی میں شاید مقبول بھی ہو گئی۔ تبھی اس کے کمرے کا دروازہ نوک ہوا۔ آ جائیں، وہ چہرے پر ہاتھ پھیرتی آنے والے کو اجازت دے چکی تھی۔ اس کے خیال میں ملازمہ کھانے کے برتن واپس لینے آئی تھی، لیکن کسی غیر مرد کو اپنے کمرے میں داخل ہوتا دیکھ وہ گھبرا کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ عجلت میں دوپٹہ بھی سر پر لیا جو شانوں پر محو استراحت تھا۔ وہ اس کی آنکھوں کے رنگ سے اسے پہچان چکی تھی، لیکن سوال یہ تھا کہ وہ اجنبی شخص اس کے کمرے میں کیا کر رہا تھا؟ کون ہیں آپ اور آپ کی ہمت کیسے ہوئی ہو میرے کمرے میں داخل ہونے کی؟ اپنا ڈر چھپائے وہ کھردرے لہجے میں مخاطب ہوئی۔ میرا نام دلاور خان ہے اور میں بغیر اجازت تمہارے کمرے میں ہرگز نہیں آیا۔ تم نے اجازت دی ہے تبھی میں اس کمرے میں داخل ہوا ہوں۔ وہ بھی سرد انداز میں اسے جتا گیا، جبکہ مقابل کی تم والی بے تکلفی اسے گھبراہٹ میں مبتلا کر گئی۔ دیکھیے پلیز آپ جائیں یہاں سے، اگر کسی نے یوں آپ کو میرے کمرے میں دیکھ لیا تو قیامت آ جائے گی۔ ویسے ہی میری خطاؤں کی لسٹ کافی لمبی ہے، اس میں مزید ایک گناہ کا اضافہ ہو گیا تو میں بے موت ماری جاؤں گی۔ اب کہ وہ ملتجی انداز میں گویا ہوئی۔ چلا جاؤں گا، بس اجازت نامہ طلب کرنے آیا ہوں۔ مقابل کے ٹھہرے ہوئے لہجے پر اس کی آنکھوں میں تحیر امڑ آیا۔ کس چیز کی اجازت مطلوب ہے آپ کو؟ اس نے ڈرتے ڈرتے استفسار کیا۔ آپ کی اجازت سے میں اپنے گھر والوں کو آپ کے رشتے کے لیے بھیجنا چاہتا ہوں۔ دلاور اس کے ہوائیاں اڑتے چہرے پر نظریں جمائے ہوئے بولا، جہاں اس کی بات سن کر پہلے سراسیمگی پھیلی اور پھر اشتعال کے بادل گھیر آئے۔ آپ کا دماغ تو درست ہے، آپ کو ذرا شرم نہیں آ رہی ایک بیوہ سے اس طرح کی بات کرتے ہوئے؟ وہ لہجے میں درستگی سموئے بولی تھی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ مقابل کی آنکھیں نکال دے، جو نظروں میں شوق کا ایک جہان لیے اس کی جانب ٹکٹکی باندھے دیکھ رہا تھا، لیکن چہرے پر مکمل سنجیدگی طاری تھی۔ اس میں شرم کی کیا بات ہے؟ کسی شادی شدہ عورت سے اگر یہ بات کہتا تو باعث شرم ہوتا، لیکن بیوہ کو نکاح کا پیغام دینا نہ صرف ایک جائز عمل ہے بلکہ نیکی کا کام بھی ہے۔ اس نے رسان سے اسے سمجھانا چاہا، جو کوئی بھی بات سمجھنے کے موڈ میں ہرگز نہیں تھی۔ اگر آپ کو نیکی کا اتنا ہی شوق چڑھا ہے تو کوئی اور ذرائع اپنائیں، مجھے بخش دیں اور فوراً کے فوراً میرے کمرے سے نکل جائیں، ورنہ آپ کے حق میں ہرگز اچھا نہیں ہوگا۔ اس کے نیچی آواز سے غرانے پر دلاور کے ماتھے کی تیوریاں چڑھیں۔ وہ ایک ہی جست میں اس تک پہنچا اور اس کا بازو دبوچ لیا۔ اس انجان سلگتے لمس اور اس کے اس جارحانہ عمل سے سہم کر دل جان نے اپنی دراز گھنی پلکوں کی چلمن اٹھائی اور اپنی سنہری کانچ سی پرنم آنکھوں سے مقابل کی ہری شرربار نظروں میں دیکھا۔ تیری آنکھوں کا کچھ قصور نہیں، ہاں مجھی کو خراب ہونا تھا۔ ایک پل کو اس کی نظروں نے اسے مبہوت کیا، لیکن پھر وہ سر جھٹکتا اس کی جانب متوجہ ہوا۔ جب کوئی تمہارا جائز حق مار کر تم سے بدسلوکی کرتا ہے تو یہ آواز دب جاتی ہے، اور جب میں تمہارا جائز حق دلوا کر معاشرے میں تمہارے حقوق بحال کروانا چاہتا ہوں تو خوب بڑھ چڑھ کر آواز بلند ہو رہی ہے۔ ظلم سہنے والا صابر نہیں کہلاتا بلکہ ظالم کی صف میں شامل ہوتا ہے۔ اللہ نے ظلم اور ظالم کے خلاف آواز بلند کرنے کا حکم دیا ہے۔ تمہارے حصے کی آواز میں اٹھاؤں گا، بس تم میرا ساتھ دو۔
سرد گمبھیر سرگوشی میں آخر میں التجا کی گئی تھی۔ اس کی قربت، اس کا پرحدت لمس، اس کی نظریں سب اسے سہما رہی تھیں۔ وہ بہادر ہرگز بھی نہیں تھی، اور جو مقابل اسے چاہ رہا تھا وہ کرنا گویا چٹان سے ٹکرانا تھا۔ یہ روایات سخت بلند و بالا چٹانیں ہی تو تھیں جسے انسان ٹکرا کر صرف پور پور زخمی ہو سکتا تھا، اور وہ پہلے ہی زخموں سے چور تھی۔ مجھے نہیں دینا آپ کا کوئی ساتھ، آپ جائیں یہاں سے، سپاٹ لہجے میں کہتی وہ اس کی جانب سے رخ پھیر گئی۔ ضد میں تو وہ بھی کسی سے کم نہیں تھی۔ دلاور نے اس کا بازو چھوڑ کر اس کے سفید دوپٹے کا کونا تھاما تو ایک پل کو دل جان کی سانس تھم سی گئی۔ اس سفید رنگ کو میں نے اپنی محبت کے رنگ میں نہ رنگ دیا تو میرا نام بھی دلاور خان نہیں۔ تمہارا ڈر میری محبت پر حاوی نہیں ہو سکتا، لیکن میری محبت تمہارے ڈر پر ضرور حاوی ہو جائے گی انشاءاللہ۔ وہ اس سے اور خود سے ایک عہد باندھتے دل جان کے آنچل پر شدت بھرا بوسہ دیتا اس کے آنچل کو عقیدت سے اپنی آنکھوں سے لگا گیا۔ اس کے لہجے کا عزم و جنون دل جان کو ٹھٹھرا گیا۔ اس پل کو دلاور نے اس کے تحیر زدہ سنہری آنکھوں میں جھانکا اور دوسرے ہی پل دوپٹے کا کونا چھوڑتا تیزی سے پلٹ کر لمبے لمبے ڈگ بھرتا وہ وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ اس کے اگلے دن ہی اس نے اپنی خواہش بڑوں کے آگے رکھی تو گویا بھونچال آ گیا۔ اس کی موریں اور بڑی تائی تو نیم رضامند تھیں، بہنیں بھی ہم نوا تھیں، لیکن مرد حضرات کو اس کا یہ فیصلہ اپنی روایات سے بغاوت کا پیش خیمہ لگا۔ خوب بحث مباحثہ ہوا، دلائل دیے گئے اور آخر میں اس کے آگے چوائس رکھ دی۔ اس نے بھی در بدری قبول کی، آخر کو محبت کی تھی، قربانی تو پھر بنتی ہی تھی نا۔ گل سے بھی بات ہوئی تھی، دوسری طرف دل جان چپکی بکل مارے بیٹھی تھی۔ اس نے بھی کمر کس لی اور کچھ عرصے کے لیے منظر سے اوجھل ہو گیا تاکہ پرسکون ہو کر آگے کا لائحہ عمل طے کر سکے۔ یہاں رہتا تو سب کی سن سن کر کوئی جذباتی قدم اٹھا لیتا، اور یہ مسئلہ وہ جذباتیت سے نہیں، معاملہ فہمی سے حل کرنا چاہتا تھا۔